पढ़ते हो? पढ़ते ना सब लोग? अच्छा, आपको नमाज पढ़ने का सबको तरीका मालूम है, नहीं मालूम है? माशाअल्लाह सबको मालूम होगा, क्योंकि जब इमाम अच्छा होता है तो मुक्तदी भी अच्छे होते हैं, मुक्तदी भी अच्छे होते हैं। अच्छा ये बताओ, वुजू में फर्क कितने आप बता सकते हैं? कितने फर्क है वुजू? माशाअल्लाह 4 फर्क बता दिए, माशाअल्लाह। यहीं से मालूम होगा इमाम बहुत काबिल है। एक जगह पर मौलाना साहब तकरीर कर रहे थे, उन्होंने पूछा कि बताओ वुजू में फर्क कितने? तो बोला 6। मौलाना साहब ने कहा नहीं, कहा 6 नहीं तो 8 होंगे, कहा 8 भी नहीं, कहा 8 नहीं तो 16 होंगे, कहा 16 भी नहीं, कहा 16 नहीं तो 32 होंगे, कहा नहीं। तो एक बगल में कह रहा अरे कैसे 4 हैं, 4 का इतना जल्लादी मौलाना 32 में मानने को तैयार नहीं, 4 में मान जाएगा। जरा बुलंद आवाज से बोलते सुभान अल्लाह। आपको नींद तो नहीं आ रही? आ रही है नींद? नहीं आ रही है नींद? ठीक है, तो चलिए मैं थोड़ा सा और आपको बता देता हूँ। बुलंद आवाज से बोलो सुभान अल्लाह। और जरा गोसे आजम के नाम पर दोनों हाथों को लहरा के बोलो या रसूल अल्लाह। माशाअल्लाह सब बेदार हैं, सब बेदार हैं। जमाने को नींद आ गई, उनका दीवाना बेदार है। सारी दुनिया को नींद आ गई, सारी दुनिया को नींद आ गई, नींद आ गई, सारी दुनिया को नींद आ गई, नींद आ गई, उनका दीवाना बेदार। और तरफ के बोलते एक बात आपने उसको नोट किया, आपने जो जिस लाइन का होता है उसको वही बात बहुत अच्छी लगती है। ये शायर साहब है ना, इन्होंने जब जब हमको इनाम दिया है तो शायरी पर ही दिया है, जहाँ तक मेरा अपना नजरिया है नहीं। हाँ माशाअल्लाह, हमारे शायर साहब को अल्लाह सलामत रखे और अल्लाह आपको सबको सलामत रखे। देखिए जब कब्र में जाते हैं तो कितने फरिश्ते आते हैं? सवाल जवाब कीजिए। 3 फरिश्ते आते हैं कि नहीं आते हैं? कितने फरिश्ते? कितने? 3। कुछ भी कह दो सब सही है। देखिए हाँ, मैंने आपका इम्तिहान लिया था कि आप होश में है या नहीं। माशाअल्लाह सब होश में, सब जानते। कितने फरिश्ते आते हैं? 2। और कितने सवाल करते हैं? 3 सवाल करते हैं। लेकिन ये बताओ क्या किसी में हिम्मत है कि जो पलट के उन फरिश्तों से सवाल कर दे? अगर किसी में हिम्मत है तो गौसे आजम में है। जरा जोर से बोल दो। जब गौसे आजम का विशाल हुआ, जब गौसे आजम का इंतकाल हुआ और जब गौसे आजम को उनकी कब्र अनवर में रखा गया तो उनकी कब्र में 2 फरिश्ते आ गए। उन फरिश्तों का नाम क्या है? मुनकर और नकीर। एक का नाम मुनकर, दूसरे का नाम नकीर। 2 फरिश्ते आ गए सवाल और जवाब के लिए। पहला सवाल किया मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन? तो गौसे आजम ने फरमाया तुमको कलाम करने का अभी सलीका नहीं आया। जरा मकाम तो देखो, तुम्हें कलाम करने का सलीका नहीं आया। फरिश्ते कहने लगे क्या हुआ अब्दुल कादिर, क्या तुम्हें नहीं मालूम कलाम से पहले सलाम किया जाता है? कलाम से पहले सलाम किया जाता है। फरिश्ते दोनों हाथों को बांध करके बाद जब खड़े हो गए कहा अस्सलामु अलैकुम। कितना ऊंचा मकाम है गौसे आजम का। मुझे लग रहा है कि आप पूरी रात सुनेंगे, लेकिन घबराना मत, बहुत जल्दी इंशाल्लाह हम आपको खाना खिलाएंगे इंशाल्लाह। बैठे फरिश्ते अच्छा कोई बात नहीं। अच्छा मैं बड़ा कंफ्यूज हो रहा हूँ, तो कोई बात नहीं, तो आप इनकी छुट्टी कर देंगे ना, आपकी छुट्टी ना हमारी छुट्टी, कोई बात नहीं। हाँ तो हजरात फरिश्ते दोनों हाथों को बांध करके खड़े हो गए। अस्सलामु अलैकुम। फिर सवाल कर दिया मन रब्बुका, तुम्हारा रब कौन? गौसे आजम ने फरमाया ए फरिश्तों अपना सवाल बाद में करना, पहले मेरे सवाल का जवाब दे दो। कहा पहले मेरे सवाल का जवाब दे दो। अब फरिश्ते अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं मौला तूने कैसे बंदे के पास भेज दिया? मैंने सवाल किया, उसने पलट के मुझसे ही सवाल कर दिया। आप देखो गौसे आजम का मकाम अल्लाह के नजदीक कितना बड़ा है।
جب فرشتوں نے کہا مولا تو نے کیسے بندے کے پاس بھیجا ہے؟ میں نے سوال کیا، اس نے پلٹ کے سوال کر دیا، تو میرے رب نے فرمایا فرشتوں میرے عبد القادر کے سوال کا جواب دو۔ سبحان اللہ، اونچا مقام ہے غوث اعظم کا، کہا میرے عبد القادر کے سوال کا جواب دو۔ غوث اعظم نے فرمایا اے فرشتوں پہلے میرے سوال کا جواب دو، سبحان اللہ، بعد میں تم اپنا سوال کرنا۔ غوث اعظم نے فرمایا بتاؤ، جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانا چاہا تو تم نے اللہ کی بارگاہ میں یہ اعتراض کیا تھا کہ مولا تو آدم کو کیوں پیدا کر رہا ہے؟ ہم تیری تسبیح و تحلیل بیان کرتے ہیں، ہم تیری حمد و ثنا بیان کرتے ہیں۔ غوث اعظم نے فرمایا اے فرشتوں بتاؤ تم نے یہ اعتراض اللہ کی بارگاہ میں کیوں کیا؟ اس کا جواب دو۔ اور غوث اعظم نے فرمایا دوسرا ہمارا سوال یہ ہے، تم نے میرے جد امجد پر یہ الزام لگایا کہ مولا تو ایسے وہ پیدا کر رہا ہے کہ یہ زمین پر جا کر کے دنگا فساد کرے گا، بتاؤ تم نے ایسا کیوں کہا؟ میرے سوال کا جواب دو۔ اب فرشتے کہنے لگے عبد القادر ہم ہی تھوڑی تھے، ہم ہی دونوں تھوڑی تھے، بلکہ اور بھی تو فرشتے تھے۔ تو غوث اعظم نے فرمایا اے فرشتوں سارے فرشتوں کو جمع کرو، میں سب سے سوال کروں گا، سب کو جمع کرو، میں سب سے سوال کروں گا۔ کتنا اونچا مقام ہے غوث اعظم، سب کو جمع کرو۔ اب سارے فرشتوں کو جمع کیا گیا، غوث اعظم کی روح آسمان میں سیر کرنے لگی۔ سارے فرشتوں سے غوث اعظم نے یہی سوال کیا۔ اب وہ فرشتے اللہ کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں مولا تو مجھے عبد القادر کے سوالوں سے بچا لے۔ کتنا اونچا مقام ہے غوث اعظم کا، مولا تو عبد القادر کے سوالوں سے بچا لے۔ تو رب نے فرمایا اے عبد القادر تم میرے حکم سے ان فرشتوں کو چھوڑ دو۔ تو غوث اعظم نے عرض کیا میرے مولا میں تیرے حکم سے ان فرشتوں کو چھوڑ تو دوں گا، لیکن میری ایک شرط ہے، میری ایک شرط ان فرشتوں کو ماننا پڑے گی۔ اللہ نے فرمایا ہاں تم اپنی شرط کو بیان کر دو۔ اب غوث اعظم نے فرشتوں سے کہا اے فرشتوں میں تمہیں اللہ کے حکم کے مطابق چھوڑ تو دوں گا، لیکن میری ایک شرط یہ ہے، وہ شرط یہ ہے کہ تم وعدہ کرو کہ میرا جو بھی مرید قبر میں قیامت تک آئے گا تم اس پر سختی نہیں کرو گے، نرمی کا معاملہ۔ نعرے تکبیر، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، نعرے رسالت، مسلک اعلی حضرت، مسلک اعلی حضرت مفتی محبوب صاحب قبلہ، مفتی محبوب ربانی صاحب قبلہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت۔ ہاں فرشتوں میں تمہیں چھوڑ دوں گا، لیکن وعدہ کرو میرا جو بھی مرید قیامت تک قبر میں آئے گا تم اس پر سختی نہیں کرو گے، نرمی کا معاملہ کرو گے۔ غوث اعظم کو اپنے مریدوں سے کتنی محبت، کتنا پیار ہے، سبحان اللہ۔ اپنی قسمتوں کے نہ کرو کہ ہمارے ہاتھوں میں غوث اعظم کا دامن ہے۔ کہا میں تمہیں چھوڑ دوں گا، لیکن یہ وعدہ کرو کہ میرا جو بھی مرید قیامت تک قبر میں آئے گا تم اس پر سختی نہیں کرو گے، نرمی کا معاملہ کرو گے۔ اب وہ فرشتے غوث اعظم کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اے عبد القادر ہم جو سوال و جواب کرتے ہیں یا سختی کا معاملہ کرتے ہیں یہ ہم اپنی جانی سے نہیں کرتے، بلکہ جو رب کا حکم ہوتا ہے ہم ویسا ہی کرتے ہیں، جو رب کی منشا ہوتی ہے ہم ویسا ہی کرتے ہیں، جو رب کی رضا ہوتی ہے ہم ویسا ہی کرتے ہیں۔ تو میرے غوث اعظم نے فرمایا اے فرشتوں تم رب کے کائنات سے اجازت لے لو۔ اب تم وہ فرشتے رب کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں اے میرے مولا تیرے حکم سے عبد القادر نے ہم کو چھوڑ تو دیا ہے، لیکن ایک شرط لگا دی ہے۔ عبد القادر کی یہ شرط ہے کہ میرا جو بھی مرید قیامت تک قبر میں آئے گا تم اس پر سختی نہیں کرو گے، نرمی کا معاملہ کرو گے۔ رب نے فرمایا اے فرشتے جو میرے عبد القادر کی رضا وہی میری رضا، جو میرے عبد القادر کی منشا وہی میری منشا، جو میرے عبد القادر کی مرضی وہی میری مرضی۔ میرے رب نے فرمایا اے فرشتوں تم میرے عبد القادر نے یہ شرط لگا دی ہے
مفتی ربانی صاحب قبلہ علامہ مفتی محبوب ربانی صاحب قبلہ اب ختم کر لیں کیا؟